परवरदिगार ने इन आयात में ज़हन इंसानी को जो पैगाम दिया वो पैगाम ये है कि अगर मग़फ़िरत चाहते हो, अगर नजात चाहते हो, अगर कामयाबी चाहते हो तो अपने नफ्स को गुनाहों से पाक कर दो। अगर कामयाबी चाहते हो अपने नफ्स को गुनाहों से बचा लो, गुनाहों से पाक कर लो। भाई वो कौन सी चीजें हैं जो इंसान को गुनाहों में आलूदा करती हैं, और वो चीजें क्या हैं जो इंसान को गुनाहों से दूर रखती हैं, पाकीज़ा बना देती हैं। इन्हें समझने के लिए 2 दकीकों का लम्हा फिक्र। देखो, सब जानते हैं, मेरा कोई मोहतरम सुनने वाला ऐसा नहीं है जो न जानता हो कि नमाज पढ़ने में सवाब है, नमाज न पढ़ने में अज़ाब है। नमाज पढ़ने में सवाब मिलेगा, नमाज छोड़ने से अज़ाब होगा। तो नमाज पढ़ो, सवाब मिले, शौक नमाज पढ़वाएगा, शौक नमाज पढ़वाएगा। और देखो, अगर नमाज न पढ़ी तो अज़ाब आ जाएगा, खौफ नमाज पढ़वाएगा। 2 लफ्ज़ नौजवान दोस्तों के ज़हनों में महफूज हो जाए, शौक और खौफ। अगर सवाब का शौक है नमाज पढ़ेगा, अगर अज़ाब का खौफ है नमाज पढ़ेगा। और अब इसे उलट दो, अगर सवाब का शौक नहीं है, अगर सवाब का शौक नहीं है नमाज नहीं पढ़ेगा, अगर अज़ाब का खौफ नहीं है नमाज नहीं पढ़ेगा। तो जहां शौक और खौफ दोनों आ जाए उसका नाम है तकवा, जहां से शौक और खौफ दोनों चले जाए उसका नाम है फुजूर। वनफ्सिन वमा सव्वाहा, क्या उम्दा नफ्स हमने बनाया है। आसमान गवाह है, जमीन गवाह है, सूरज गवाह है, चांद गवाह है, रोज़ शब का आना जाना गवाह है। कितना अच्छा नफ्स हमने बना दिया। तो अब कौन शौक की तरफ माइल करे, कौन अज़ाब के खौफ में मुब्तला करे। उस ताकत का जो इंसान को शौक दिलाती है सवाब का और खौफ दिलाती है अज़ाब का, उस ताकत का नाम है अक्ल। तो अब अक्ल का किरदार सामने आया। अब जरा सुनते जाओ और इस बात को ज़हन में महफूज रखो कि अक्ल का किरदार कहाँ आता है। सूरह यासीन में आवाज दी कि इंसान में 3 चीजें हैं, सबको मालूम है। सुब्हानल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा मिम्मा तुनबितुल अर्ज़ व मिन अनफुसिहिम व मिम्मा ला यअलमून। हमने कायनात के सारे जोड़ों को 3 चीजों से बनाया, जिस्म दिया, रूह दी, नफ्स दिया। तो हर इंसान में जिस्म है, हर इंसान में जिस्म है, हर इंसान में रूह है, हर इंसान में नफ्स है। तवज्जो रहे, अब इन 3 चीजों से मिलकर जो मिजाज बनेगा वो भी 3 किस्मों पे होगा। भाई जिस्म है तो फितरत आएगी, रूह है तो अक्ल आएगी, नफ्स है तो ख्वाहिश आएगी। अखलाकियात के और फलसफे के दकीक तरीन मसाइल हैं जो अपने सुनने वालों की खिदमत में हदिया कर रहा हूं। अगर तुम्हारे पास जिस्म है तो फितरत के तकाज़े तो पूरे होंगे, फितरत तो आएगी, तुम्हारे मिजाज में फितरत तो होगी, है ना। अगर तुम्हारे पैकर में रूह है तो तुम्हारे मिजाज में अक्ल आएगी, अगर तुम्हारे पैकर में नफ्स है तो तुम्हारे मिजाज में ख्वाहिश आएगी। सब कुछ अक्ल नहीं है, भाई तवज्जो रहे, सब कुछ अक्ल नहीं है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि ख्वाहिश अक्ल को दबा लेती है। मिसाल दूंगा, कभी कभी ऐसा होता है कि ख्वाहिश अक्ल को दबा लेती है। मिसाल दो भाई, बहुत करीब की मिसाल है। अक्ल ने कहा, तवज्जो रहे, अक्ल ने कहा नहीं, अभी अक्ल कहा है, अभी तो मैं आपको एक ऐसी बात बताने जा रहा हूं जो ख्वाहिश पैदा करती है। भाई खाने के लिए कुछ चाहिए ना, पेट के जहन्नम को ईंधन तो चाहिए ना। तो कहा भाई अगर एक अच्छी सी नौकरी मिल जाए, देखो ख्वाहिश, अगर एक अच्छी सी नौकरी मिल जाए तो माश का मसला हल हो जाए, ख्वाहिश है ना। अब अक्ल ने सुझाया कि देखो अच्छी नौकरी इस मुआशरे में, इन हुक्मरानों में कैसे मुमकिन है। भाई जिन्हें खुद माल बिटोरने से फुर्सत नहीं है वो दूसरों को क्या देंगे। तो अब ख्वाहिश हुई कि अच्छी सी नौकरी मिल जाए। अब अक्ल ने तरीका सुझाया, देखना जरा, सोचने वाली बात है कि अगर फला से सिफारिश करवा दो तो अच्छी नौकरी मिल जाएगी, तो ख्वाहिश थी कि नौकरी मिल जाए, ख्वाहिश थी कि नौकरी मिल जाए। अक्ल ने रास्ता दिखलाया,
रास्ता दिखलाया कि भाई नौकरी नहीं मिलेगी, इसलिए कि कोई काम इस मुल्क में सिफारिश के बगैर होता नहीं है। अभी तो मैंने सिफारिश का तस्करा किया है, अब उससे बड़ा नुस्खा कीमिया भी बतलाऊंगा कि अगर काम सिफारिश से ना हो तो किस चीज से होगा, अभी बतलाऊंगा। अच्छा, तो अब अकल नफ्स ने ख्वाहिश की कि नौकरी मिल जाए, अकल ने कहा फला से सिफारिश करवाओ नौकरी मिल जाएगी। अब फला से सिफारिश करवाई, नौकरी नहीं मिली। अब अकल सोचने बैठ गए कि भाई सिफारिश से तो नौकरी नहीं मिली, तो अब नौकरी दोबारा चाहिए। तो अब एक तरीका इस मुल्क में राइज है, और वो ये है कि किसी बड़े को रिश्वत दे दो, नौकरी ले लो। किसी बड़े को जो नौकरी दिलवा सकता हो, रिश्वत दे दो, नौकरी ले लो। तो देखा तुमने अकल ने रिश्वत देने पे कैसे आमादा किया। और अब वो जो रिश्वत ले रहा था उसने रिश्वत तो ले ली और ज़मीर ने मरामत भी की। वला उक़सिमु बिन्नफ़्सिल लव्वामा, कल की आयत, मैं कसम खाता हूं मलामत करने वाले नफ्स की कि जो गुनाह के बाद मलामत करता है। अब उधर रिश्वत तो उसने दे दी नौकरी के लिए, तवज्जो रहे, रिश्वत तो दे दी, लेकिन ज़मीर ने मलामत भी कर ली। अब उसकी अकल उसे जवाब पेश कर रही है कि भाई क्या करें, रिश्वत न लेते तो क्या करते, इसलिए कि थोड़ी सी तनख्वाह में गुजारा नहीं होता। महंगाई इतनी बढ़ गई है, महंगाई इतनी बढ़ गई है कि थोड़ी सी तनख्वाह में गुजारा नहीं होता, इसलिए रिश्वत लेने का जवाब पैदा किया अकल ने। तो कभी ख्वाहिश अकल के ताबे, कभी अकल ख्वाहिश के ताबे। तो अब ऐसा लाओ जो ख्वाहिश को भी कंट्रोल करे, अकल को भी कंट्रोल करे, उसका नाम है मोहम्मद रसूलुल्लाह। हुवल्लज़ी बाअसा फिल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम। वो नफ्सों का तज़किया करेगा जब ख्वाहिश और अकल की जंग खत्म हो जाएगी। मुझे फिर आगे जाना है और इसी मरहले से आगे जाना है। भाई अजीब मरहला ये कि सारी दुनिया ख्वाहिश, ये लाखों अफराद जो तशरीफ फरमा है, कोई है जो कह दे कि मेरा दिल ख्वाहिश के बगैर है, मेरे दिल में कोई तलब नहीं है, मेरे दिल में कोई हवस नहीं है, मेरे दिल में कोई आरज़ू नहीं है, मेरे दिल में कोई तमन्ना नहीं है कोई ऐसा? नहीं है। तो अब बैनुल अक़वामी मज़हब वाले उठ के खड़े हो गए, बैनुल अक़वामी मज़हब वाले उठ के खड़े हो गए। नाम लो उस मज़हब का। भाई बुद्ध मत के पुजारियों ने कहा, देखो गौतम बुद्ध तारीख़ इंसानियत का बहुत बड़ा इंसान है, मुझे उसकी बड़ाई में कोई शक नहीं है, मैं एतराज़ करता हूँ उसकी बड़ाई का, लेकिन बड़ाई का एतराज़ करना और है और बात का तस्लीम कर लेना और। अब बहुत ही पढ़े लिखे मजमे को मैं गौतम बुद्ध का फलसफा बताना चाह रहा हूं। तो कोई ऐसा है जो तमन्ना से खाली हो, ख्वाहिश से खाली हो, हवस से खाली हो? नहीं है ना। तो कहने लगे बड़े मजहबों वाले, बुद्ध मत वाले, जैन मत वाले, रियादत करने वाले, रूहानियत करने वाले कि भाई देखो एक चीज बताते हैं कि ये सारी उलझन जो है ना दुनिया में, वो फकत इसलिए है कि कोई दिल ख्वाहिश से खाली नहीं है। देखो मेरा कोई सुनने वाला ऐसा नहीं है जो ख्वाहिश से खाली न हो। सारी उलझने ख्वाहिश की हैं, सारी परेशानियां ख्वाहिश की हैं। कोई तलब है, कोई तमन्ना है, कोई आरज़ू है, कोई ख्वाहिश है, जिसके चक्कर में सारी दुनिया लगी हुई है। तो बड़े बड़े बैनुल अक़वामी राहबरों ने कहा कि भाई सारी ख्वाहिशें दिल से निकाल दो, सारी ख्वाहिशें दिल से निकाल दो, तुम्हारी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी, तुम्हारी सारी उलझनें खत्म हो जाएंगी, तुम्हारे सारे मसाइल खत्म हो जाएंगे। इसलिए कि जब बेगरज हो जाओगे, बेख्वाहिश हो जाओगे, तो कोई मसला रहेगा ही नहीं। ठीक है ना? क्या खूबसूरत बात है, क्या खूबसूरत बात है। दुनिया भाई मेरा नबी तो बहुत बड़ा है, दुनिया अगर गौतम बुद्ध के फलसफे पे अमल कर ले तो दुनिया मुतमईन हो जाए, आखिरत मिले या न मिले दुनिया मुतमईन हो जाए। फिर सुनना एक मरतबा गौतम बुद्ध का फलसफा फिर सुनना, ताकि मैं उस पर कमेंट कर सकूं। देखो सारी उलझनें, सारी परेशानियां, सारी तकलीफें, सारे प्रॉब्लम तुम्हें इसलिए है कि तुम्हारे दिल में ख्वाहिश है। अगर दिल को ख्वाहिशों से पाक कर दो, कोई ख्वाहिश न रहे, कोई ख्वाहिश न रहे, तो तुम मुतमईन हो जाओगे। जब तुम मुतमईन होगे, घर मुतमईन हो जाएगा, घर मुतमईन होगा, मुआशरा मुतमईन होगा, मुआशरा मुतमईन होगा, पूरा मुल्क मुतमईन हो जाएगा। अच्छा, तो ख्वाहिश को खत्म कर दो, रुके रहो। क्यों? इसलिए कि सुकून मिल जाए। ख्वाहिश को खत्म कर दो। क्यों खत्म करो? मैं पूछ रहा हूं गौतम बुद्ध से, उनके फॉलोअर से कि भाई ख्वाहिश को खत्म करो। क्यों? इसलिए कि सुकून मिल जाए, सुकून मिल जाए। यानी तुम चाहते ही हो कि सारी ख्वाहिशें दिलों से निकल जाए ताकि सुकून मिल जाए। अरे भाई ये सुकून मिलना भी तो एक ख्वाहिश है।
یہ سکون ملنا بھی تو ایک خواہش ہے. تو تم نے ساری خواہشوں سے دل کو خالی کیا ایک خواہش کے لیے. بھائی یہ اسلام نہیں ہے. اسلام تہذیب نفس کا مذہب ہے. پیٹ اس کی خواہش سے بھی پورا کرو, آنکھ اس کی خواہش سے بھی پورا کرو, دماغ اس کی خواہش ہے اسے بھی پورا کرو. محبت جذبہ ہے, خواہش ہے, محبت کرو. نفرت جذبہ ہے, نفرت کرو. یعنی اللہ نے, قرآن نے, اسلام نے پابندی جذبے پہ نہیں لگائی. پابندی جذبے پہ نہیں لگائی, جذبے کو صحیح راستے پہ لگا دیا. کہاں گوتم بدھ کا فلسفہ اور کہاں قرآن مجید, وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا وَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَن زَكَّاهَا. ہم یہ نہیں کہتے کہ نفس کو اپنی ساری خواہشوں سے پاک کر دو, نہیں, ممکن ہی نہیں ہے. نفس کو پاکیزہ بنا لو تاکہ ہر خواہش پاکیزہ بن جائے. نفس کو پاکیزہ بناؤ, پاکیزہ بناؤ نفس کو تاکہ ہر خواہش پاکیزہ ہو جائے. ہم نہیں منع کرتے کہ محبت نہ کرو. کہاں قرآن نے لکھا ہے کہ محبت مت کرو؟ کہاں لکھا ہے قرآن نے؟ کرو, فطری جذبہ ہے. محبت فطری جذبہ ہے, محبت سے نہیں روکتا. محبت ایسا سیلاب ہے, محبت ایسا سیلاب ہے کہ اس سیلاب کے سامنے جو آ جائے وہ خش و خاشاک کتنے بہ جائے گا. تو اللہ نے محبت پر بند نہیں باندھے بلکہ محبت کا راستہ معین کر دیا کہ ان سے کرو, ان سے نہ کرو. محبت فطری جذبہ ہے نا. اچھا, تو بھائی سے محبت کرنا فطری جذبہ ہے. ممکن نہیں ہے کہ بھائی ہو اور محبت نہ ہو. پروردگار نے یہ نہیں کیا کہ اس محبت کے آگے بند باندھ دیا ہو. کہا نہیں, تم بھائی سے محبت کرتے ہو نا, تو اب میں اصول بتاتا ہوں کہ کون بھائی ہے کون نہیں ہے. انما المؤمنون اخوہ, سارے مسلمان بھائی ہیں. اب اگر محبت کرنی ہے تو سب سے کرو. دیکھو کیا سماج بنا رہا ہے, کیا سماج بنا رہا ہے اسلام. اور اسی طریقے سے جیسے محبت ویسے نفرت فطری جذبہ ہے, فطری جذبہ ہے, فطری جذبہ ہے. نفرت سے روکا نہیں جا سکتا. نفرت تو ہو کے رہے گی, جیسے محبت ہوتی ہے نا ویسے نفرت ہو کے رہے گی. تو اب پروردگار تمہیں نفرت سے نہیں روکے گا بلکہ نفرت کو راستے پہ لگا دے گا کہ بھائی اگر ان سے محبت کرو تو ان سے نفرت کرو. تو نہ محبت پر پابندی لگائی نہ نفرت پر پابندی لگائی. دیکھو غضب, غصہ فطری جذبہ ہے, غصے سے منع نہیں کیا. غضب غصے سے منع نہیں کیا. غضب کا اردو ترجمہ کرو غصہ, ٹھیک ہے نا. اگر اللہ غصے سے منع کرتا تو وہ آیت کہاں جاتی؟ غیر المغضوب علیہم. وہ تو خود غضب نازل کرتا ہے. بھائی توجہ رہے, اللہ بھی تو کبھی جلال میں آتا ہے نا, کبھی غضب میں آتا ہے. تو فطری جذبہ ہے غضب کا, اور فطری جذبہ ہے راضی ہونے کا. ناراض ہونا یہ بھی فطری ہے, راضی ہونا یہ بھی فطری ہے. اور یہ دونوں فطری جذبے اللہ کی صفات حسنہ سے نکلے ہیں. بھائی غضب میں نے دکھا دیا, فقط باؤ بے غضب من اللہ, اللہ کے غضب کا شکار ہو گیا یہودی تو غضب کرتا ہے اور راضی بھی ہوتا ہے. یا کل کی آیت, یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ. تو اللہ سے راضی ہو, اللہ تجھ سے راضی ہو. تو اللہ غضبناک بھی ہوتا ہے, اللہ راضی بھی ہوتا ہے. تو ہم تمہارے جذبے کو منع نہیں کرتے. تمہارا جی چاہے غضبناک ہو جاؤ, تمہارا جی چاہے راضی ہو جاؤ, لیکن بس بات کل اتنی ہے کہ جس پر اللہ غضبناک ہو اس پر تم بھی غضبناک ہو جاؤ. جس سے اللہ راضی ہو اس سے تم بھی راضی ہو جاؤ. یعنی خدا کے غضب میں شریک رہو, خدا کی رضا میں, خدا میں نہیں, اس کے اس عمل میں کہ جس سے غضبناک ہو جائے تم بھی غضبناک ہو جاؤ, جس سے راضی ہو جائے تم بھی راضی ہو جاؤ. اب خدا کا غضب کیا پتا کس پہ آیا کس پہ نہیں آیا, خدا کی رضا کیا معلوم کس سے ہے, کس سے متعلق ہے, کس سے نہیں ہے. تو اب کوئی ایسی ذات تو ہو کہ جس کا غضب خدا کا غضب ہو, جس کی رضا خدا کی رضا ہو. محبت کرو, ہم بتائیں گے کن سے کرو. نفرت کرو, ہم بتائیں گے کہ کن سے نفرت کرو. یہ قرآن میں فرعون کے اور نمرود کے اور حامان کے جو قصے لکھے ہوئے ہیں یہ مقام عبرت ہیں. بھائی اس لیے لکھا ہے کہ نفرت کرو, برائیاں دیکھ کے نفرت کرو. توجہ رہے, اللہ غضبناک ہوتا ہے, جس سے اللہ غضبناک ہو جائے تم بھی غضبناک ہو جاؤ. اللہ راضی ہوتا ہے, جس سے اللہ راضی ہو جائے تم بھی اس سے راضی ہو جاؤ. اب مالک کیسے پتا چلے کہ تو کس سے غضبناک ہے, تو کس پہ راضی ہے؟ تو اب میرے رسول نے آواز دی, صحیح کتاب کی صحیح روایت, ان اللہ, شہزادی آئی رسول کی مسجد میں
رسول اٹھ کے کھڑے ہوئے, پہنچ گئے, شہزادی آئی, رسول کی بیٹی مسجد میں آئی, رسول اٹھ کے کھڑے ہوئے, اپنی جگہ پہ بٹھا دیا. ایک مرتبہ ایک شخص نے پوچھا کہ یا رسول اللہ بیٹی کا اتنا احترام, کہنے لگے کیسے احترام نہ کروں, ان اللہ یغضب لغضبها ویرضی لرضاها, بھائی اس کا غضب اللہ کا غضب ہے, اس کی رضا اللہ کی رضا ہے. بس اب بیوی کے کردار پہ نگاہ رکھنا, جس سے راضی ہو راضی رہنا, جس سے ناراض ہو جائے ناراض ہو جانا. اب پھر واپس جا رہا ہوں, کچھ کام عقل کرے, کچھ کام خواہش کرے. سمجھ میں آ گئی نا بات؟ کچھ کام عقل انجام دیتی ہے, کچھ کام خواہش انجام دیتی ہے. لیکن سنو, سب کچھ عقل نہیں ہے. پیاس لگی, بھائی سن رہا, کسے لگی؟ خواہش کو, نفس کو. عقل نے کہا پانی پی لے, لیکن عقل پانی لا کے دے گی نہیں, فطرت لائے گی, پانی لا کے دے گی. یہ ٹیم ورک چل رہا ہے. اس سے زیادہ آسان فلسفے کے دقیق ترین مسائل کو میں اس سے زیادہ آسان کیا کروں؟ بھائی پیاس لگی تھی نفس کو, عقل نے کہا جب پیاس لگے تو پانی پی لے, اور فطرت نے لا کے دے دیا کہ یہ ہے پانی. توجہ رہے, یہ ہے پانی. بھوک لگی نفس کو, عقل نے کہا جسے بھوک لگے اسے کھانا چاہیے. ٹھیک ہے نا, فطرت نے اسے لا کے دے دیا کھانا, کہ یہ ہے کھانا. ایک لقمے کے لیے کچھ تمہیں اندازہ ہے کہ یہ پوری کائنات کر کیا رہی ہے؟ ایک لقمہ روٹی کا, ایک لقمہ. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها. بھائی عجیب, یہ آیتیں ذہن میں رہیں. ایک لقمہ تمہارے منہ تک جانا ہے, ٹھیک ہے نا, تمہارے منہ تک ایک لقمے کو جانا ہے. اب ذرا آیتوں کو ذہن رکھنا, سورج بھی ہے, چاند بھی ہے, زمین بھی ہے, آسمان بھی ہے, ہوائیں بھی ہیں, دن بھی ہے, رات بھی ہے, سبھی کچھ ہے نا. اور اللہ نے ان مظاہر فطرت کو تمہارے سامنے پیش کر دیا کہ بھائی انہیں دیکھو, یہ گواہ ہے. کس بات کے گواہ ہیں؟ تم نے زمین لی, زمین میں زراعت کی, گندم کا بیج ڈال دیا. بھائی روٹی کا ایک لقمہ جانا ہے تم نے گندم کا بیج ڈال دیا. زمین نے اس بیج کو قبول کر لیا, ٹھیک ہے نا. تم نے پانی ڈالا, پانی نے اسے نشو و نما دے دی. ہوائیں چلی, ہواؤں نے ان پودوں میں باریکی پیدا کر دی. پھر سورج چمکا, سورج نے اسے پکا دیا. پھر چاند چمکا, چاند نے غلے میں مٹھاس پیدا کی. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها. اچھا, تو اب دیکھا سورج نے بھی کام کیا, چاند نے بھی کام کیا, زمین نے بھی کام کیا, ہواؤں نے بھی کام کیا, اور اب گندم تیار ہو گیا. کاٹ کے لے آئے, گندم لے آئے نا, جب لے آئے چکی میں پیسا, چکی میں پیسے کے بعد اس کا آٹا بنایا. آٹے کو پانی میں پھر گوندا, جب گون کے تیار کر لیا, اب آگ جلائی, آگ پہ توا رکھا, اور اب روٹی پکائی, اور ایک لقمہ دہن تک گیا. اس میں سورج بھی شریک, چاند بھی شریک, زمین بھی شریک, آسمان بھی شریک. اچھا, تو ایک لقمے کے لیے سورج بھی کام کرے, چاند بھی کام کرے, زمین بھی کام کرے, ہوائیں بھی کام کریں, آسمان بھی کام کرے, اور وہ ایک لقمہ کتنی محنت سے تمہارے منہ تک جا رہا ہے, کتنی محنت سے جا رہا ہے. مت کھاؤ, چھوڑ دو. کہا نہیں, نفس کو لگی ہے وہ, اور عقل نے کہا کہ روٹی پکاؤ, اور اب فطرت نے روٹی پکائی. بھائی توجہ رہے. تینوں کا ٹیم ورک سمجھ میں آ گیا, تینوں کا ٹیم ورک. بھوک لگی, روٹی پکی, اور اب روٹی کو منہ کے حوالے ہونا ہے, اور حلق سے نیچے روٹی کو اتر جانا ہے. بس اب یہاں مذہب کا کردار آ گیا, اور یہاں تہذیب نفس آ گئی کہ تمہیں دیکھنا یہ ہے کہ یہ روٹی حلال کی ہے یا حرام کی. تمہارے تہذیب نفس کو یہی جانچا جائے گا کہ تم کھا لیتے ہو یا یہ دیکھتے ہو کہ روٹی حلال کی ہے یا حرام کی. بھائی قرآن نے آواز دی, سورہ انعام, بہت تیزی کے ساتھ گزروں گا اس آیت مبارکہ سے, بڑی امپورٹنٹ آیت ہے, لیکن میں بہت تیزی کے ساتھ گزروں گا. سورہ انعام 6واں سورہ, آیت کا ارشاد 145. قل لا اجد, بھائی عجیب و غریب آیت ہے. فیما اوحی الی محرما علی طاعم یطعمہ الا ان یکون میتۃ او لحم خنزیر او دما مسفوحا فانہ رجس او فسقا اہل لغیر اللہ فمن اضطر غیر باغ ولا عاد فان اللہ غفور رحیم. دیکھو
اب میں مجبور ہو گیا. میرے دوستوں سننا, یہ جو شروع کا ٹکڑا ہے نا آیت کا, میں ٹھیٹھ لفظی ترجمہ کر رہا ہوں اور مفہوم تمہارے ذہن کے حوالے کر رہا ہوں. پیغمبر فرماتے ہیں, حبیب کہہ دو, اللہ کہتا ہے اسے. اب پیغمبر فرما رہے ہیں کہ میں نے جتنی بھی چیزیں مجھ پر وحی کی گئی ہیں, جتنی بھی چیزیں مجھ پر وحی کی گئی ہے کہ فلاں فلاں چیزیں حرام ہیں کھانے والوں کے لیے, سوائے ان کے مجھے اور نہیں ملی. دیکھو میں بڑی ذمہ داری سے ترجمہ کر رہا ہوں, میں سوائے ان کے مجھے اور نہیں ملی. اچھا تو وہ چیزیں کیا ہیں, وہ چیزیں کیا ہیں جن کو پروردگار عالم نے وحی کے ذریعے حرام کر دیا؟ مردار, خون, سور کا گوشت. مردار, توجہ رہے, مردار, خون, سور کا گوشت, اور وہ ذبیحہ جو مشرک کرے شرک کے نام پر. بھائی عجیب و غریب مرحلہ فکر ہے جہاں اپنے سننے والوں کو روک رہا ہوں. کیا کیا چیزیں حرام ہے؟ پیغمبر کہہ رہے ہیں آیت قرآن کی کہ ان کے علاوہ مجھ پر کسی چیز کی حرام ہونے کی وحی نہیں کی گئی. یعنی عجیب و غریب مرحلہ ہے جہاں میں اپنے سننے والوں کو لے کے آ گیا. کیا کتے کا گوشت حرام نہیں ہے نا؟ لیکن رسول تو یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ پر تو بس اتنی چیزوں کے حرام ہونے کی وحی کی گئی ہے. اتنی چیزوں کے حرام ہونے کی مجھ پر وحی کی گئی ہے, اس کے علاوہ تو ہے نہیں. تو پھر یہ کتے کا گوشت حرام کیسے ہو گیا؟ یا رسول اللہ آپ ہی نے تو کہا ہے. تو بھائی رسول کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ہر حکم وحی سے آئے. رسول کا مزاج وحی الہی ہے. تو جو مشرک گوشت پیش کرے وہ کھانا حرام. مشرک کا ذریعہ جائز نہیں ہے. زید نے رسول اللہ کی دعوت کی اور ایک بھیڑ کی ایک بھنی ہوئی ران رسول کے سامنے رکھ دی. جاؤ سیرت النبی میں اور تفسیر کی کتابوں میں اس واقعے کو دیکھو, اور اس واقعے کو دیکھنے کے بعد عبرت حاصل کرو. زید نے دعوت کی, پہچانتے ہو زید کو نا, زید بن حارثہ, دعوت کی, رسول آئے کھانے کے اوپر. جب بیٹھ گئے تو بھیڑ کی ایک بھنی ہوئی ران ان کے سامنے رکھی. رسول نے سوال کیا کہ یہ کس نے ذبح کی؟ مشرک نے. ذبیحہ مشرک کا ہے. رسول نے یہی آیت پڑھی, وما اہل لغیر اللہ بہ, جو مشرک ذبح کرے اس کا کھانا حرام ہے. عام مسلمان کے لیے کھانا حرام ہے. ارے میں تو رسول ہوں, پابند شریعت کے لیے مشرک کے ہاتھ کا ذبیحہ حرام ہے. میں تو وارث شریعت ہوں, میں کیسے کھا لوں؟ تو رسول ایک لقمہ بھی مشرک کے ذبیحے کا نہیں کھا سکتا. اب تم مجھے اپنے وجدان کو گواہ بنا کے بتاؤ کہ 45 سال جو ابو طالب کے گھر میں کھانا کھاتے رہے, یہ ایک آیت ہی ابو طالب کی طہارت کے لیے کافی ہے.